دین چھنا وفاداری کریں تنجس رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تہنز وفاداری کیا گئی عظمت کیا محبت تمس حقن بیچ منگن چھس پروردگار دی کیا کمی گھس کیا فنائیت کیا فنائیت حضرت جامی فرماؤ بود ہر کسیرا بعالم خیالے بود ہر کسیرا بعالم خیالے مرادر جہاں خوش خیال محمد مرادر جہاں خوش خیال محمد فرمون پریت کا انسان جو دنیا سے ڈبیومت کت تین خیال کت تمہ تم خیال غلب مرادر جہاں خوش خیال محمد فرم شاقے خیال کیا خیال رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تیت مل ڈبیومت کیا رسول عاشقین کیا محمد بود بادشاہ حقیقی ہما بادشاہ غلام محمد بادشاہ شاقی کیا سکو حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم باقی اگر بادشاہ کیوں غلام کیا گئے.